पी टी आई रहनुमा ने कहा कि असेंबली में इस वक्त फॉर्म 45 वाले अरकान नहीं हैं। 8 फरवरी पर यकीन है लेकिन 9 फरवरी पर यकीन नहीं। वाज़ह है कि इलेक्शन कमीशन ने सनन इंतखाबात के इनेकाद के तमाम इंतजाम मुकम्मल कर दिए हैं और 2 अप्रैल को 28 नशिस्तों पर 59 उम्मीदवारों के दरमियान मुकाबला होगा। इलेक्शन कमीशन की जानिब से जारी बयान के मुताबिक कमीशन ने सेनेट की 48 नशिस्तों पर इंतखाबात के इनेकाद के लिए इलेक्शन प्रोग्राम का नोटिफिकेशन 14 मार्च 2024 को जारी किया, जिसके मुताबिक सेनेट की 29 जनरल, 8 खवातीन, 9 टेक्नोक्रेट उलमा और 2 गैर मुस्लिम की नशिस्तों पर इंतखाब 2 अप्रैल 2024 को होना है। इस इंतखाब के लिए कुल 147 उम्मीदवारों ने कागजात नामजदगी जमा करवाए। रिटर्निंग अफसरान ने उम्मीदवारों की खत्म लिस्ट जारी कर दी, जिसके मुताबिक 18 उम्मीदवार बिना मुकाबला मुंतखब हुए, जिसमें पंजाब की 7 जनरल नशिस्तों, इस तरह बलूचिस्तान की 7 जनरल नशिस्तों, 2 खवातीन और 2 टेक्नोक्रेट उलमा की नशिस्तें शामिल हैं। 2 अप्रैल 2024 को सेनेट की 30 नशिस्तों पर इंतखाब होगा। वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद में 1 जनरल, 1 टेक्नोक्रेट, पंजाब की 2 खवातीन, 2 टेक्नोक्रेट उलमा, 1 गैर मुस्लिम, सिंध की 7 जनरल, 2 खवातीन, 2 टेक्नोक्रेट उलमा, 1 गैर मुस्लिम, जबकि खैबर पख्तूनख्वा की 7 जनरल, 2 खवातीन और 2 टेक्नोक्रेट की नशिस्तें शामिल हैं और उन पर 59 उम्मीदवारान बंद मुकाबिल हैं। इलेक्शन कमीशन ने सेनेट इंतखाबात के इनेकाद के तमाम इंतजाम मुकम्मल कर दिए, जबकि बैलेट पेपर्स की तबाअत और रिटर्निंग अफसरान को इलेक्शन मवाद की तफसील का काम भी मुकम्मल हो गया है। इससे पहले तो कहीं गारों में थे, कहीं पहाड़ों में थे, कहीं रेगिस्तानों में थे, कहीं जेलों में थे, खोलियों में थे। तो आज आपको आमने सामने देख के हमें भी अच्छा फील हो रहा है, आपको भी उम्मीद है कि अच्छा महसूस हो रहा होगा कि हम आपके सामने मौजूद हैं। ये वो लोग हैं, मैं कहना चाहता हूँ इस दौर के ये वो लोग हैं, इनमें वकला भी हैं, जिन्होंने इस हकीकी आज़ादी जंग को फ्रंट पे जाके, हकीकी आज़ादी जंग के जो वॉरियर्स थे, जो उस तहरीक के हिस्से में थे, जो तहरीक के जो तहरीक को लड़ रहे थे, जो उसमें शामिल थे, उनके लिए ये सेवियर्स थे जो हमारे वकला मौजूद हैं। और इन्होंने भी हमसे ज़्यादा मैं समझ सकता हूँ कि तकालीफ इन्होंने देखी। मैं अगर जेल की जाली के पीछे से 8:30 बजे आता था तो 8:15 बजे मुझे नज़ीरुल्लाह महसूद साहब, मुख्तलिफ वकला हमारे वहाँ नज़र आ रहे होते थे। तो आज हमारे वकला भी हैं, हमारे वैसे तो हमारे 43 MPAs हैं, लेकिन हमारे जो 9 MPAs जीत कर आए हैं आज वो यहाँ हमारे मौजूद हैं, जो इस वक्त हमारी छीने हुए मैंडेट के जो जीते हुए 9 MPAs मौजूद हैं। फिर हम एक पॉलिटिकल पार्टी हैं, तमाम तर जुल्म, ज़्यादती, तशद्दुद, नाइंसाफ़ी, नाजायज़ के बावजूद हमने इस पॉलिटिकल सिस्टम का हिस्सा रहे हैं। कोई कहता बाइकआउट करो, कोई कहता कुछ करो। हमने अल्हम्दुलिल्लाह 8 तारीख को इलेक्शन में हिस्सा लिया और अल्लाह ताला ने बड़े पैमाने पर कामयाबी दी। और ये चोरों का टोला, मैं कहना चाहता हूं जो इस हुकूमत में है, इस वक्त हुकूमत में जो हुक्मरान टोला है, नून लीग, MQM, पीपल्स पार्टी, ये इनकी सियासत की इज्तमाही कबर है। जो हुकूमत है, ये इज्तमाही, इनकी सियासत इस इज्तमाही हुकूमती इज्तमाही कबर में दफन हो जाएगी हमेशा के लिए। और जिस अंदाज से 7 तारीख की रात तक बड़े बड़े नजूमी, सियासी नजूमी भी आपने देखा होगा, कहता है इतनी सीटें होंगी, इतनी सीटें होंगी। वो मैं कहना चाहता हूं कि अजीब लोग थे। 20 सीटें होंगी, 30 सीटें, अल्हम्दुलिल्लाह अगले दिन आई तो 183 सीटें हमारी हैं। जिस दिन हमारा मैंडेट वापस मिलेगा इंशाअल्लाह इमरान खान 2/3 मेजॉरिटी से ज्यादा से वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान होंगे। और ये दूर नहीं है, इनसे चल ही नहीं पा रहा मुल्क, ये घिसटेंगे। ये सांझे की हंडिया है, चौराहे में टूटेगी, भानमती का कुनबा है, खत्म होकर रहेगा। लेकिन हम एक पॉलिटिकल पार्टी हैं। और कहते थे ना ये बर्गर हैं, ये मम्मी पापा डैडी हैं, और माशाल्लाह एक साहब फरमाते थे तितलियां हैं। तो पता चल गया कि जो हमारे थे बर्गर या बर्गर किंग, वो तो चले गए हमारे अंदर से। ये देसी लोग रह गए हैं, ये ओरिजिनल इमरान खान के फाइटर्स रह गए हैं। और इसमें हमारे वकला, हमारे कैंडिडेट्स, हमारे वर्कर्स जो सबसे अहम ताकत है। लेकिन हमने तमाम तर तशद्दुद, ज़्यादतियों के बावजूद हम सियासी प्रोसेस का हिस्सा रहे। हम अपने आप को पॉलिटिकल पार्टी समझते हैं, उसमें शामिल होते हैं। तो पहले भी सेनेट इलेक्शन हुए थे, हमने 2 उम्मीदवार खड़े किए थे। अब भी 2 तारीख को सेनेट इलेक्शन है। जैसे ये चोरी शुदा, ये इनका मैंडेट है, जैसे ये चोर इस हुकूमत में बैठे हैं, ऐसे ही चोरी शुदा माल बनाकर ये सेनेटर जितवाना चाह रहे हैं अपने। क्योंकि जो MPAs जिनका ये वोट लेना चाह रहे हैं वो नहीं है फॉर्म 45 के MPAs, फॉर्म 45 के MPAs ये इधर मौजूद हैं। जीतने के अलावा भी हमारे तकरीबन 43 MPAs हमारे जीते हैं कराची से। 9 इन्होंने हमें दे दिए हैं रिजल्ट, बाकी हैं। इंशाअल्लाह ये हम रिजल्ट वापस लेंगे। ट्रिब्यूनल्स में हम जा चुके हैं, अवामी अदालतों में हम जा रहे हैं। हमारी देख रहे हैं, कल भी 3 जिलों में रैलियां निकली हुई थी, आज भी
247 کی ریلی ہے, 241 ہو گیا, 241 کی ریلی ہے, ملیر میں ریلی ہے. ہر روز ریلیز نکلیں گی اور انشاءاللہ 28 اپریل کو, ہم نے 21 اپریل کو اناؤنس کیا تھا, 28 اپریل کو ایک پورا ہم ایک عوامی عدالت لگانے جا رہے ہیں کراچی میں, 1 ملین لوگوں کو کراچی میں بلانے جا رہے ہیں, ہم جلسہ عام کرنے جا رہے ہیں اور انشاءاللہ ہم اپنا مینڈیٹ واپس لیں گے. اور یہ چور, یہ ڈاکو, یہ جو ایم این ایز بنے اور جو سینیٹر بنے, شرم نہیں آئے گی انہیں اس چوری کے مینڈیٹ سے سینیٹر بنتے ہوئے. ہم سمجھ سکتے ہیں کہ ہم نے ایک پروسیس کا حصہ بنے, ہمارے ایم پی ایس موجود ہیں, ہم نے 6 امیدوار سینٹ میں داخل کرائے تاکہ پتہ ہو کہ ہم ایک حصہ بن رہے ہیں اس کا. سب سے پہلے ہمارے عبدالوہاب بلوچ صاحب جو ہمارے آئی ایل ایف کے صدر ہیں, سینئر پولیٹیشین ہیں, جن کو ہم نے سینٹ کے اندر نامینیشن جمع کرایا جسٹ ٹو بی دا پارٹ آف دا سسٹم, کہ ہم پولیٹیکل سسٹم میں یقین رکھتے ہیں لیکن چوری کے مینڈیٹ میں یقین نہیں رکھتے. جناب عبدالوہاب بلوچ صاحب, جناب محترم بھٹا صاحب, منظور بھٹا صاحب, یہ بھی ہمارے امیدوار تھے, سینیٹر کے امیدوار ہیں اور ان کو بھی ہم نے نامینیٹ کیا. اس کے بعد محترمہ ایڈوکیٹ ماجبین صاحبہ یہاں موجود ہیں, یہ بھی ہماری کینڈیڈیٹ ہے سینٹ کی. بیرسٹر, ینگ بیرسٹر, انرجیٹک بیرسٹر جناب علی طاہر صاحب یہاں موجود ہیں, ان کو بھی ہم نے سینٹ کے اندر نامینیٹ کیا. جناب مائنورٹی سے ایڈوکیٹ بھگوان داس بھیل صاحب یہاں موجود ہیں, ان کو بھی نامینیٹ کیا. ہمارے سٹار, وہ لوگ, میں اس لیے سٹار کہہ رہا ہوں کہ جب بڑے بڑے لوگ بھاگ گئے, جب بڑے بڑے لوگ لاڑکانہ سے, دادو سے, تھر سے, سکر سے, خیرپور سے ایک ایک فون کال کی مارتے بھاگ گئے, تو یہ راجہ خان جکھرانی صاحب ہمارے سٹار ہیں جو کھڑے ہیں, یہ بھی ہمارے امیدوار ہیں. تو ہمارے 6 امیدوار, عبدالوہاب بلوچ صاحب, جناب منظور بھٹا صاحب, ایڈوکیٹ ماجبین صاحبہ, بیرسٹر علی طاہر صاحب, راجہ خان جکھرانی صاحب اور اپنے ایڈوکیٹ بھگوان داس بھیل صاحب, یہ ہمارے مختلف اس پہ امیدوار تھے, اپنے آپ کو بتانے کے لیے کہ ہم ایک سیاسی پروسیس میں یقین رکھتے ہیں, لیکن جب ووٹنگ ہوتی ہے تو ختم ہو جاتا ہے. 8 فروری پہ ہمارا یقین ہے, 9 فروری پہ یقین نہیں ہے. 8 فروری پہ فارم 45 پہ ہمارا یقین ہے, 9 فروری کے فارم 47 پہ ہمارا یقین نہیں ہے. تو ہم نے فارم جمع کرائے اور اب ہم نے طے کیا ہے کہ چونکہ ان چوروں کے ٹولے نے اور ان کے سہولت کاروں نے ہمارا مینڈیٹ چھینا ہے, 183 سیٹیں ہماری چھینی ہیں, ہماری 43 میں سے 36 ایم پی اے کی سیٹس انہوں نے چھینی ہیں. آج اگر ہمارے یہ لوگ جو ایم پی ایز ہمارے 45 والے اگر یہ اسمبلی میں ہوتے تو ہماری 9 خواتین کی سیٹس ہونی تھی, 9 سیٹیں ہماری ایم پی ایز کی ہونی تھی, ہمارے 3 مائنورٹی کے ہونے تھے, ہمارے 2 جرنل کے, اور لازمی بات ہے جب ہماری تقریباً 43 یہ ہو جاتی تو ہم اپنے اتحادیوں سے مل کے کسی اور کے بھی ہونی, پھر یہ غدر نہ ہوتا. ہم الحمدللہ ہمارا ایک مائنورٹی بھی بن جاتا, ایک ہمارا ٹیکنوکریٹ بھی بن جاتا, تو ہمارے 4 سینیٹر ہم بنا سکتے تھے اور بنا سکتے ہیں. انشاءاللہ مینڈیٹ واپس لے کے دوبارہ بنائیں گے, لیکن چونکہ اس وقت چوری شدہ مینڈیٹ, ہمارے ہی مینڈیٹ چور اندر بیٹھے ہیں اور ہم اس سسٹم سے جس کے تحت ہمارا مینڈیٹ چھینا گیا اور اس کے تحت ابھی زیادتیاں جاری ہیں. سندھ کے اندر نواب شاہ میں ہمارے امیدوار کو زبردستی 3 فارم, مطلب بڑی بڑی ڈیموکریسی ڈیموکریسی ڈیموکریسی. پیپلز پارٹی سے پوچھنا چاہتا ہوں کون سی جمہوریت میں یقین رکھتے ہو؟ اس وقت چوری کا مال ہے نا, بھاڑ میں جائے, ہماری طرف سے جعلی ہو گئے. یہ وزیر اعظم بھی جعلی, یہ صدر بھی جعلی, وزیر اعلیٰ جعلی, چیئرمین سینٹ جعلی, اسپیکر جعلی, سارا نظام 2 نمبر جعلی جال سازوں کے اوپر بیٹھا ہوا ہے. ہماری کتاب میں یہ ایک جیسے ہی ہیں, ایک ہی تھالی کے چٹے بٹے ہیں جو بھی بیٹھ رہے ہوں. ہم اس نظام سے انشاءاللہ عنقریب ہمارا بھرپور, ہم جب یہ اپنا مینڈیٹ واپس کریں گے, اپنے نظام میں واپس آئیں گے, انشاءاللہ سینٹ بھی ہماری ہوگی, سینٹ چیئرمین ہمارا ہوگا, اسپیکر ہمارا ہوگا, وزیر اعظم ہمارا ہوگا, صدر ہمارا ہوگا, گورنرز ہمارے ہوں گے, وزراء اعلیٰ ہمارے ہوں گے. اور یہ بھی بتاتا چلوں کہ انشاءاللہ سندھ میں اگلی حکومت بھی ہماری ہوگی. افسوس کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں, پل صاحب اس پہ روشنی ڈال دیں گے ابھی کہ کس طریقے سے ہمارا جو انہوں نے وہ ہمارے لوگوں کو بھگا کے انہوں نے کیا ہے. اس کے بعد وہاں بلوچ صاحب بھی بات کریں گے, اس کے بعد ہمارے کراچی کے صدر راجہ اظہر صاحب بھی بات کریں گے. تو میں بتانا چاہتا ہوں ہمارے پارلیمنٹری لیڈر یہاں شبیر بھائی موجود ہیں, آپ جانتے ہیں سارے رپورٹرز ہیں سینئر, ہمارے ایم پی ایز بھی کنسرن موجود ہیں, سارے کینڈیڈیٹ موجود ہیں. فائنل اعلان میں کرنا چاہتا ہوں کہ اس وقت جو ملک میں صورتحال چل رہی ہے کہ مینڈیٹ چور اقتدار پہ قابض ہیں, جعلی مینڈیٹ والے, چوری کے مینڈیٹ والے گھس بیٹھیے سندھ اسمبلی میں بیٹھے ہیں, اور ان گھس بیٹھیوں کی اسمبلی کو ہم سمجھ سکتے ہیں کہ صرف 9 ہی جینون لوگ ہیں وہاں. ہم اس میں ہمارے امیدواروں نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم اس گندے سسٹم کا, اس پولیوٹڈ سسٹم کا, ہم سینٹ الیکشن کا ہم بھرپور طریقے سے بائیکاٹ کرتے ہیں. ہمارے امیدوار وہاں سے وڈرا کرتے ہیں, ہم اس کا حصہ نہیں بن رہے ہیں.